इन सब तजुर्बात से आपका जो एक नेचुरल जो ज़हन की जो कैफियत है कि जो तहजीब इंसान है इसमें सिर्फ जो सेक्स है वो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं एक अहम सवाल की तरफ आपकी तवज्जो करवाना चाहता हूँ। बहुत सारे आजकल चैनल्स हैं उस पर बात चल रही होती है, जो सेक्सोलॉजिस्ट कहलाते हैं लोग। सेक्सोलॉजिस्ट क्या चीज़ है? सेक्सोलॉजिस्ट वो लोग हैं जो सेक्सुअल हेल्थ के प्रॉब्लम्स के हवाले से बात करते हैं। ये मेडिकल सेक्सोलॉजिस्ट भी हो सकते हैं, जिसमें साइकेट्रिस्ट, जो माहिर नफ्सियात है, यूरोलॉजिस्ट या गायनेकोलॉजिस्ट, और साइकोलॉजिस्ट भी सेक्सोलॉजिस्ट हो सकते हैं जो साइकोलॉजिकल फैक्टर्स को देखते हैं, उस पर बात करते हैं। ये है एक ब्रॉड कैटेगरी। इस पे मैं आज चाह रहा था कि मैं आपसे बात करूं। जी जनाब, हम आज बात करेंगे सेक्सोलॉजिस्ट, जो मेडिकल सेक्सोलॉजिस्ट हैं, तो उसमें साइकेट्रिस्ट भी आते हैं, यूरोलॉजिस्ट भी और गायनेकोलॉजिस्ट भी। हमारी जो इंटरेक्शन होता है वो होता है पेशेंट्स के साथ, और ये जो इंटरेक्शन होता है इसकी बेसिस पे आजकल एक बहुत ज़्यादा नैरेटिव चल रहा है कि जो मेल्स के बारे में, कि मेल्स को सिर्फ सेक्स चाहिए। बहुत सारे जो ख़वातीन भी आती हैं वो कई दफ़ा जिक्र करती हैं कि जी मेरा हस्बैंड वो चीटिंग क्यों कर रहा है, वो बाकी औरतों की तरफ क्यों रग़बत उसकी है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा जब आप मीडिया देखते हैं तो ये एक बात बार बार दोहराई जा रही होती है मुख्तलिफ नैरेटिव से कि जो मेल है वो सेक्स की तरफ भाग रहा है। मेल और फीमेल, नो डाउट कि दे हैव रिप्रोडक्शन गोल्स, दे नीड अ सेक्सुअल हेल्थ। एक अच्छा रिलेशनशिप होने के लिए सेक्स की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन एट द सेम टाइम मैं आप लोगों से ये इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा कि जो तहजीब इंसान है इसमें सिर्फ जो सेक्स है वो बुनियादी चीज़ नहीं है। हाँ, अगर आप हो सकता है कि आप ऐसी पॉपुलेशन को देख रहे हैं जो सेक्सुअली फ्रस्ट्रेटेड है, उसके सेक्सुअल गोल्स पूरे नहीं हो रहे, उनकी सेक्सुअल आइडेंटिटी ठीक नहीं है। ठीक है, बहुत सारे ऐसे जेंडर डिसऑर्डर्स होते हैं जहाँ पे जो क्लाइंट है उसको ये उस वक्त क्लियर नहीं हो रहा होता कि साइकोलॉजिकली या बायोलॉजिकली वो मेल है या फीमेल है। बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनको सेक्सुअली अपना रिप्रोडक्टिव पार्टनर ढूंढने में प्रॉब्लम्स आ रहे होते हैं। जैसे जैसे टाइम गुजरता है या कुछ बुरे एक्सपीरियंसेस होते हैं, ट्रॉमा होते हैं, या इफ़ यू आर लेट्स से सेक्सुअल हरासमेंट के आप विक्टिम रहे हैं या आपने डोमेस्टिक अब्यूज़ फॉलो किया है, इन सब तजुर्बात से आपका जो एक नेचुरल जो ज़हन की जो कैफियत है वो मुख्तलिफ एंगल्स पे आपको देखने पे मजबूर करती है। And sometimes you're obsessed about thinking that maybe you are not good enough, maybe your body is not good, maybe your mechanistic knowledge about sex is not sufficient. यहाँ पे कल्चर और हमारी जो एक इल्मी सतह या हमारी तहजीबी सतह उसका बहुत रोल है। जब आप ऐसे मुआशरे में होंगे जहाँ पे हर वक्त सेक्स को सेल किया जा रहा है, एडवर्टिजमेंट के जरिए, मूवीज के जरिए, पॉर्न मूवीज के जरिए, तो एक इन्फ्लेटेड किस्म का नैरेटिव बन जाता है कि शायद ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैं इससे यहाँ पे बिल्कुल वाज़ेह तौर पे इससे इख्तिलाफ रखता हूँ। उसकी क्या वजह है? किसी भी रिलेशनशिप में सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है बाहमी रिस्पेक्ट। बाहमी रेस्पेक्ट जो है वो क्रिएट करनी पड़ती है, उस पर टाइम लगाना पड़ता है, उस पर इन्वेस्टमेंट लगानी पड़ती है, इमोशनल इन्वेस्टमेंट। पुराने ज़माने में जब एप्स नहीं थी, ये बहुत सारे इंस्टाग्राम्स नहीं थे, और ऐसे चांसेस कम होते थे कि आप जो सिंफ मुखालिफ है उससे आप कांटेक्ट कर सकें, तो लोग सब्र के साथ अपनी एक जो सवारी थी, अपना जो एक रफ़ीक हयात था, उसको लेके चलते थे, और पेशेंस था, डिसिप्लिन था, एक ख़ानदान क्रिएट करने का एक एम होता था, उसमें शर्म भी थी, उसमें रिस्पेक्ट भी थी, इज़्ज़त भी थी, और हर चीज़ का ख्याल रखा जा रहा होता था।
تو کیا اس وقت سیکس کو نہیں کہا جا سکتا کہ اس وقت جی سیکس از دا اونلی تھنگ، یہ ہر مرد کو یہی سیکس چاہیے؟ ایسا تو نہیں تھا. ہاں، اوور دا پیریڈ آف ٹائمس جیسے جیسے ویسٹرنائزیشن ہوتی جا رہی ہے، جیسے جیسے ہم ویسٹ کی نقل کرنا چاہ رہے ہیں، ہم لاز کو دیکھتے ہوئے ہم تھوڑی سی پاپولیشن ہے وہ بالکل آپے سے باہر ہو گئی. ٹھیک ہے نا؟ آپے سے باہر کا مطلب ہے کہ یہ جو نئے ویوز جب آتے ہیں باہر سے تو یہ کئی دفعہ آپ کے کلچر سے متصادم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ کہ ہمیں جب آپ شادی کریں اپنا رفیق ہاتھ ڈھونڈیں، اس میں سیکس از جسٹ ون آف دا تھنگس، ناٹ 100%، ناٹ 90%، ناٹ 80%، پرابلی 20-30%. ٹھیک ہے، تو جب آپ کنوارے ہیں تو آپ کے ذہن میں صرف سیکس نہ بھرا ہو. یہ فرائڈ جو تھا، فرائڈ کی بھی تھیوریز جس میں اس نے انسان کو ایز اے سیکشول آرگن کے طور پہ سیل کیا کہ سب کچھ سیکس کنٹرول کر رہا ہے، یہ ایک سوچنے کا نظریہ ہے. اگر آپ اس سوچ کو بار بار سنیں گے ریپیٹڈلی تو آپ کو یہ لگنا شروع ہو جائے گا. لیکن میں آج آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، میں آپ کو ایک نیا پوائنٹ آف ویو دینا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں اصل میں جو سیکس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ چیز چاہیے وہ ہے اٹینشن. جی ناظرین، ہمیں اٹینشن چاہیے، چاہے آپ مرد و عورت ہوں. اگر آپ کو مناسب توجہ ملتی ہے اپنے ساتھی سے، اپنے گرل فرینڈ سے، اپنے بوائے فرینڈ سے، اپنے منگیتر سے، اپنے ہسبینڈ سے، تو آہستہ آہستہ وہ ٹینشن آپ کا گھر، آپ کا جو دل ہے وہ نرم بھی کرے گی اپنے ساتھی کی طرف، اور ایک دوستی کی فضا قائم ہوگی. اس میں آپ کو ایموشنل انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی خود سے، جو آپ چیزیں چاہتے ہیں، جو دوسرے کو پسند ہے. اگر میں آپ کو کہوں کوئی فارمولا بتائیں تو اپنے ساتھی کی جو پسندیدگی ہے، جو پسند ہے، اس کو اپنے سے مقدم جانیے، اپنا بھی سوچیے، اپنی بھی چیزوں کو آپ اپنے سامنے رکھیے. لیکن جب آپ دوسرے کے لیے قربانی دیتے ہیں، دوسرے کو اپنے سے اوپر رکھتے ہیں، اس سے محبت اور اخلاص اور وفا کی فضا قائم ہوتی ہے. تو جب تک آپ میں کرتے رہیں گے، میری مرضی، میں یہ چاہتا ہوں، میں یہ نہیں چاہتا، ایک عزت دارانہ قسم کا، ایک مخلصانہ قسم کا رشتہ قائم کرنا مشکل ہے. میں یہ بالکل نہیں کہہ رہا ہوں کہ سیکس کی ریلیشن شپ میں اہمیت کم ہے، ہاں، لیکن ایک اچھے سیکشل ریلیشن شپ کے لیے جب تک باہمی محبت نہیں ہوگی، ایموشنل کنیکشن نہیں ہوگا، تب تک ایک کامیاب زندگی گزارنا مشکل ہے. کیونکہ خواتین زیادہ تر، اور بہت سارے مرد بھی اس میں شامل ہیں، کہ جو ایکسٹیسی ہے، جو آرگیسمک سٹیٹ ہے، وہ ایموشنل کنیکشن سے بہت زیادہ کنیکٹڈ ہے. تو اگر کوئی مینٹلی فزیکل سطح پہ ہے، ایک تھوڑا سا پسماندہ ذہن کا یا ریگریسو ہے، تو ایسا شخص ضرور سوچ سکتا ہے کہ سیکس از ایوری تھنگ. لیکن اگر آپ ایک تہذیب یافتہ، ایک میچور انسان ہیں جو اسٹیپ وائز اپنے ریلیشن شپ پہ آپ انویسٹمنٹ کرتے رہے ہیں، تو آپ کا جو پرانا ساتھی ہے، جو ونٹیج ہے آپ کا، اس میں اور نئے میں آپ کو کوئی فرق محسوس نہیں ہوگا. جیسے کہتے ہیں کہ پرانی شراب میں زیادہ نشہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں جو بات ہو رہی ہے کہ پرانا ریلیشن شپ، پرانے دوست، پرانا کام، پرانے سکلز، اس کا اپنا ایک مزہ ہے. نیا جو ہے یہ ایک بچوں کا کھیل ہے. تو قطرے میں دجلہ دکھائی نہ دے تو کھیل بچوں کا ہوا، دیدہ بینا نہ ہوا. تو غالب نے کچھ اس طرح اس کی بات کی. تو یہ جو دیدہ بینا ہے، یہ تھوڑا سا بیک سیٹ لے کے، تھوڑا سمجھداری سے اس کو آپ ضرور اس کا مطالعہ کریں کہ آپ کدھر بھاگتے جا رہے ہیں اور کیوں بھاگ رہے ہیں. تو جب آپ ان عوامل کو دیکھیں گے تو اس کی ہاں، ہو سکتا ہے جوانی کا بھی جوش ہو، تو جوش میں تھوڑا سا ہوش میں لائیں، اور اس جوش اور ہوش کو ملا کے جب آپ زندگی کا فیصلہ کریں تو رسپیکٹ کی بنیاد پہ ایک کمپیٹیبلٹی، جہاں آپ دوستی کر سکتے ہوں، اپنے دل کا حال بیان کر سکتے ہوں، اور اگلے کی بات بھی سن سکتے ہو. ایک ہی حادثہ ہے کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی گئی. آپ کا اگر کوئی بھی پرابلم چل رہا ہے ریلیشن شپ میں، تو سیکس کی بجائے آپ سوچیں کہ جو پارٹنر ہے وہ آپ سے کیا کہنا چاہ رہا ہے اور کون سی باتیں آپ نہیں سن رہے. ایک ڈائلاگ قائم کریں.
بہت شکریہ آپ کا. اگر کوئی سوال ہو تو آپ مجھے لکھ دیجئے, میں آپ سے کوشش کروں گا جلد رابطہ کروں. بہت شکریہ.